بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ ویورس؟ امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ جیسا کہ میں آپ لوگ کے لیے لے کر آ رہی ہوں ریڈی میڈ ڈریسز کی ورائٹی، عید کلیکشن سیل ہی سیل، تو آج بھی میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت زبردستی دھماکے دار سیل۔ ہر طرح کا فینسی ورائٹی آپ کو ملے گی عید کلیکشن۔ آج شاپ کا ہم نے وزٹ کیا ہے، شاپ کا نام ہے روپ کلیکشن۔ تھوڑا سا میں ایڈریس سمجھا دوں، شاپ نمبر UG 145 ہے، نیئر گیٹ 2 ہے، آر جے شاپنگ مال، مین راشد مناس روڈ، کراچی، ٹھیک ہے جی، ملینیم کے جو برابر میں ہے آر جے مال، وہاں کی میں آج آپ کو ویڈیو دکھانے والی ہوں۔ اور جی میں آپ سلو سے ذرا سا معذرت چاہوں گی کیونکہ بات چیت اس میں نہیں ہوگی کیونکہ سلومو موڈ پہ میں نے غلطی سے جو ہے نا پوری ویڈیو بنا دی ہے، لیکن میں سوچا میں آپ لوگ کے لیے اپلوڈ کر دوں کیونکہ بہت کام کی ویڈیو ہے، آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو ہر لائٹس ہم لوگ لگا کر میں آپ لوگ کے لیے چلا دیتی ہوں اس ویڈیو کو، تو آپ لوگ دیکھیے، مزے کیجئے، آرڈر دیجئے آن لائن ان کو، اور سارے جو جتنے بھی شاپ ہے اس کی سب جتنے بھی ڈریسز ہیں سب کی ایک ہی پرائس ہے، 2000 روپیز کی پرائس ہے، تمام جتنی بھی ورائٹی ان کی شاپ پر لگی ہوئی ہے۔ آن لائن یہ کرتے ہیں، کانٹیکٹ نمبر میں نے دے دیا ہے، کارڈ میں نے شو کر دیا ہے، ایڈریس میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، باقی کام آپ کا ہے، آپ دیکھیے ڈریسز۔ اور ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، فرینڈز فیملی زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا کیونکہ دوستوں کو بھی سوٹ خریدے ہوں گے عید کے، وہ بھی سستے سستے۔ تو اچھا میں آپ کو ایک بات بتاتے چلوں ساتھ ساتھ اس کے، کہ میں نے آپ لوگ کی آسانی کے لیے اپنے چینل پہ پلے لسٹ بنا دی ہے عید کی ریڈی میڈ ڈریسز کی، ٹھیک ہے جی، اگر آپ لوگ کو مشکل ہوتی ہے ویڈیو ڈھونڈنے میں چینل پہ آ کے، تو آپ لوگ پلے لسٹ پہ عید کلیکشن ریڈی میڈ پر جا کر اپنی تمام ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں جس سے میں نے ایک کے بعد ایک سیل آپ کو دکھائی، اور ہر طرح کا ریڈی میڈ ڈریسز اس میں آپ کو مل جائے گا، چاہے وہ لان ہو، کاٹن ہو، فینسی ہو، اورگنزا ہو، شفون ہو، ہر طرح کی ورائٹی آپ کو اس میں مل جائے گی، اور کم سے کم پرائز کی سیل میں۔